اپوزیشن نے حکومت کا کچھ نہیں بگاڑا، یہ حکمران خود اپنے دشمن ہیں۔ تو اب کیا فرمائیے گا، آپ کو کیا نظر آ رہا ہے اس چینج آف موڈ کا؟ اپوزیشن ابھی تک خاموش نظر آ رہی تھی، بٹ اب وہ بھی مہنگائی پر کھڑی ہوتی نظر آ رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم۔ نیلم، فرسٹ آف آل خواجہ آصف ہو جائیں، بلاول زرداری ہو جائے، نیشنل اسمبلی میں انہیں کب شور نہیں مچایا ہے؟ ان نے کب بےہودہ کلمات اپنے منہ سے نہیں نکالے ہیں؟ خواتین کے خلاف تو بےہودہ کلمات نکالتے رہتے اونچے اونچے، مطلب ہم لوگ لیڈرز ہیں نا، ہم لوگ نیشنل اسمبلی میں یا پروونشل اسمبلی میں، واٹ ایور وی سے ہمارے لوگ سنتے ہیں، ہمیں دیکھتے ہیں، ہمیں فالو کرتے ہیں۔ فگیٹ دیٹ، جو کچھ پاس میں ہوا، مہنگائی بالکل ہے، کمر توڑ ہے، یہ ہم لوگ بہت عرصے سے کہہ رہے ہیں، بٹ یو شوڈ ریئلائز کہ مہنگائی آیا یہ خود اچانک ایک چیز گرو آؤٹ کر جاتی ہے اور قیمتیں بڑھ جاتی ہیں؟ ڈز دس ہیو ٹو ڈو ود اینی تھنگ ٹو ڈو ود دا ڈیگریڈیشن آف دا انسٹیٹیوشنز دیٹ وی ہیڈ ان دس کنٹری؟ اس ملک کے ساتھ ہوا کیا آج تک؟ یس، ہم لوگ کنٹرول نہیں کر پا رہے ہیں، دیٹس وائی ریلیف پیکج آیا ہے۔ ریلیف، ہم لوگوں کو چیزیں ایکسیپٹ کرنی چاہیے۔ واٹ ایور دا پی ایم صاحب ہیز ڈن ٹو ڈے، اٹ از این ایفرٹ ویئر جہاں پہ باقی مارکیٹ فورسز اگر کنٹرول میں نہیں ہیں، ڈیمانڈ اینڈ سپلائی میں اب اگر کوئی پرابلم ہے، اگر کہیں ہولڈنگ میں ایک پرابلم ہے، اگر چند لوگ، چاہے وہ ہمارے اندر کالی بھیڑے ہیں۔